لبیک لبیک یا رسول اللہ، تاج دار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سید محمد سرور شاہ بخاری، رکن شورا تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان، پوری قوم کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ آج رات تقریباً 10:15 بجے وزیر آباد پہنچ چکے ہیں اور یہاں ہم نے پڑاؤ کیا ہوا ہے، اور ہماری مذاکراتی ٹیم 2 دن پہلے سے اسلام آباد اس کو بلایا گیا تھا، جو اسلام آباد میں موجود ہے، لیکن ابھی تک کسی بھی حکومتی ذمہ دار نے ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی، ان کو بس بٹھا کے رکھا ہوا ہے، کسی قسم کی کوئی بات نہیں کر رہے، اور ادھر میڈیا پر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ ہم تو بات مانتے ہیں، وہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حالانکہ اصل حقیقت یہ ہے کہ ہمارے بندوں کے ساتھ حکومتی وزراء نے ابھی تک بیٹھنا پسند ہی نہیں کیا، نہ ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات کی ہے، اور اگر یہ حالات کو خراب کرتے ہیں تو پھر پورے حالات کی خرابی کی ذمہ داری اس حکومت پر ہوگی۔ میں نے اس لیے مناسب سمجھا تاکہ پوری قوم کے سامنے ان حالات کو رکھ دیا جائے۔ تاج دار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔